فرش التراب. عمر بن عبد العزیز خلیفہ بنے، بنو امیہ کے ظالم حکمرانوں میں عمر بن عبد العزیز آئے، انہوں نے 2.25 سال میں بنو امیہ کے ظلم کا صفایا کر دیا، اور 3 براعظم میں زکات لینے والا ایک آدمی نہ بچا. اس شخص کی حکومت دمشق سے دیپال پور کشمیر تک، میرے علاقے میں، ہمارے علاقے میں، دمشق سے کاشغر تک چین، دمشق سے سینیگال چاڑ تک، دمشق سے جنوبی فرانس تک، اتنے لاکھوں مربع میل میں زکات لینے والا ایک آدمی نہ بچا، لیکن اپنا گھر خالی ہو گیا. عید کا موقع آ رہا ہے، 12 بچے ہیں، بچوں نے آ کے اما سے کہا، اما جی عید آ رہی، کپڑے تو لے کر دے دیں، ابا سے کہیں. تو فاطمہ بنت عبد الملک جیسی خاتون سیاسی لحاظ سے ابھی تک تو پیدا نہیں ہوئی، بعد میں شاید پیدا ہو جائے، کہ یہ خاتون 7 نسبتوں سے شہزادی، اس کا دادا بادشاہ بنا، خلیفہ بنا، اس کا باپ خلیفہ بنا، اس کے 4 بھائی خلیفہ بنے، اور اس کا خامد خلیفہ بنا. یہ خاتون 7 نسبتوں سے ملکہ اور شہزادی بنی ہے، آج تک کوئی خاتون ایسی نہیں آئی. عبد الملک اپنی زندگی میں ہیرو میں تولتا تھا بیٹی کو. عمر آئے شام کو گھر تو بیگم نے کہا کہ عید آ رہی ہے، بچے کپڑے مانگ رہے ہیں. تو عمر فرمانے لگے، فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں، میرے پاس تو پیسے نہیں، اور بیت اور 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 3 براعظم میں زکات لینے والا کوئی نہیں ہے. اور کیا کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں. تو فرمانے لگی، پھر بچوں کا کیا کریں؟ کہ میرے پاس تو کوئی حل نہیں ہے. تو تھوڑے دیر بعد بیگم نے کہا، میں ایک آپ کو ترکیب بتاتی. کہا کیا؟ کہا آپ ایسا کریں، اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں، اس سے میں کپڑے سی لوں گی، اور جو گھر کا خرچہ ہے میں کوئی اون صاف کر کے، کوئی گھر میں کوئی بیٹھ کے مزدوری کر کے چولہا میں چلا لوں گی، وہ آپ میرے اوپر چھوڑ دیں. کہنے کہا یہ ٹھیک. تو باہر نکلے، ان کے خزانچی تھے مزاحم، اسے بلایا، کہا بھائی ہمیں اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس چاہیے، ہم نے بچوں کے کپڑے بنانے ہیں. تو مزاحم نے کہا، امیر المومنین آپ مجھے لکھ کر دے دیں کہ آپ ایک مہینہ زندہ رہیں گے میں تنخواہ دے دیتا ہوں. تو عمر خاموش ہو اور اٹھ کر آئے اور اپنی بیگم سے کہا، فاطمہ میرے بچوں کو کہہ دینا میں کپڑے نہیں دے سکتا. عید نو عید کی نماز ہوئی، بنو امیہ نے جیسی حکومت کی ہے نا، ایسے کسی نے کی نہیں جس ٹھاٹ باٹ کی. تو سارے سرداران ملنے آئے، تو بیٹے بھی آئے وہ اسی پرانے کپڑوں میں. تو حضرت عمر نے کہا، میرے بچوں آج آپ کو گلہ تو ہوگا باپ پہ کہ ہمیں باپ نے کپڑے بھی لے کر نہ دیے. تو ان کے ایک بیٹے تھے، ان کا نام تھا عبد الملک، ان کی زندگی میں ہی فوت ہو گئے تھے. وہ کہنے لگے، نہیں ابا، آج ہمارا سر بلند ہے کہ ہمارے باپ نے خیانت نہیں کی، ہمارے باپ نے خیانت نہیں کی. گھر میں تشریف لائے تو بچیاں منہ پہ ایسے کپڑا رکھ کر بات کر رہی. تو حضرت عمر نے پوچھا، کیا ہوا، منہ پہ کپڑا کیوں رکھا؟ تو بتایا کہ آج کچے پیاز سے روٹی کھائی ہے، تو آپ کو پیاز کی بو سے آپ کو تکلیف ہوگی، تو اس لیے ہم نے منہ پہ کپڑا رکھا. تو حضرت عمر رونے لگے، کہ بیٹیو کوئی باپ اولاد کو دکھ دے کے راضی نہیں ہوتا، میں تمہیں بڑے اچھے کھانے کھلا سکتا ہوں لیکن میں تمہاری خاطر جہنم کی آگ نہیں خرید سکتا. 3 براعظم کی حکومت کر کے نجات کا پروانہ لے جا رہا ہے، تو وی سی کے پاس تو چھوٹا سا اقتدار ہے، ایم پی کے پاس تو چھوٹا سا اقتدار ہے، وزیر اعلیٰ کے پاس تو چھوٹا سا اقتدار ہے، وزیر اعظم کے پاس تو چھوٹا سا اقتدار ہے، آج کا اقتدار تو بہت معمولی ہے، اس میں ہم کیوں نہیں اپنے مالک کو ڈھونڈ سکتے اور راضی کر سکتے؟ سیکھا نہیں، ارادہ نہیں. تو بھیجا ان کو قبر میں اتارا، تو رجا ان کی قبر میں اترے، اور وصیت کے مطابق کفن کی گرہ کو کھول کے دیکھا، تو فرمایا رجا نے، میں نے دیکھا چہرہ قبلے کی طرف تھا، اور یوں لگ رہا تھا جسے 14ویں کا چاند قبر میں اتر آیا. اپنے نبی کی زندگی لائیں گے تو ہمارے مسائل حل ہوں گے. صرف یہ 3 چیزیں معاشرے سے نکالتے ہیں،
یہ حکومت نہیں نکال سکتی, آپ ہمارے بچے ہو, ہماری نسل ہو, ہمارا سرمایہ ہو. کم از کم تم جو اندر اور باہر بیٹھے ہو, ظلم سے توبہ کرو, جھوٹ سے توبہ کرو, خیانت سے توبہ کرو.